लिहाजा आज समाज की इस्लाह कैसे हो, इस पर हम अपने मेहमानों से तफसील से चर्चा करेंगे, बातचीत करेंगे। आइए तारुफ भी उनका आपसे करवा देते हैं। हमारे साथ मेहमान हमारे जुड़ चुके हैं, मोहम्मद आरिफ मंजरी अल अजहरी साहब। मंजरी साहब, मैं आपके पास आना चाहूंगी कि हम कहते हैं समाज सुधार की बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन समाज की इस्लाह के लिए सबसे जरूरी क्या चीज है? इसको हम इस्लाम के नजरिए से समझेंगे, इसको लेकर क्या कुछ कुरान शरीफ और हदीस में कहा गया है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समाज और मुआशरे की इस्लाह एक बहुत बड़ा मसला है। डॉक्टर शायर मशरिक डॉक्टर इकबाल ने एक शेर कहा था, हर फर्द है मिल्लत की मुक़द्दर का सितारा। अल्लामा इकबाल की शायरी में बहुत ही मिल्लत का दर्द झलकता था। और समाज की इस्लाह कैसे हो, तो समाज की इस्लाह का नुक्ता आगाज जो है वो इनफरादी इस्लाह है, क्योंकि जब तक फर्द अपने ईमान, अखलाक और अमाल को दुरुस्त ना करे, मुआशरा बेहतर नहीं हो सकता। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिक़ौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम, यानी अल्लाह ताला किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक कि वो खुद अपनी हालत न बदले। इस आयत से वाज़ेह होता है कि समाजी तब्दीली के लिए हर फर्द को अपने दिल को इखलास और तकवा से आरास्ता करना होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, इन्नल्लाह ला यंजुरु इला अजसामिकुम वला इला सुवरिकुम, और एक रिवायत में है व अमवालिकुम वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व अमालिकुम, यानी अल्लाह ताला तुम्हारे ज़ाहिरी खतुखाल और माल को नहीं देखता, बल्कि तुम्हारे दिल और अमाल को देखता है। इससे मालूम होता है कि नेक नियति और पाकीज़ा अमाल ही इस्लाह का बुनियादी जरिया है। रोजमर्रा की जिंदगी से जोड़कर अगर बात करें तो हर शख्स अपने दिन का आगाज खुद एहतसाबी से करे, अपने अमाल का जायजा ले और अपनी नियत को अल्लाह ताला की रजा के लिए खालिस करे। चंद मिनट कुरान और हदीस के मुताले और तौबा इस्तगफार के लिए मुख्तस करे, क्योंकि ये आदत उनके किरदार को संवारेगी और समाजी बेहतरी का बाइस बनेगी। समाज की इस्लाह के लिए अम्र बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर और अदल इंसाफ के क़याम के साथ अखलाकी अक़दार, मसलन सदाकत, अमानत, हया वगैरह को फरोग देना भी जरूरी है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, यानी तुम बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाली गई हो, तुम नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो। अब यहाँ पर अगर हम सिर्फ ऐसा आयत करीमा पर बात करें तो अल्लाह फरमाता है तुम खैरा उम्मतिन, यानी तुम हो। अब यहाँ पर अगर हम सिर्फ तुम पर ले लें तो जी। तुम हो यानी तुम्हारा वजूद है, और इसमें अरबी ग्रामर की भी बातें हैं, यहाँ पर वो करने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर इस नुक्ते पर हम गौर करें तो अल्लाह फरमाता है तुम हो, यानी तुम्हारा वजूद है, तुम्हारा वजूद कोई मिटा नहीं सकता है। तुम थे, तुम हो और तुम रहोगे, लेकिन कब हो तुम्हारा वजूद? खैरा उम्मतिन, तुम्हारा वजूद खैर के साथ हो, खैर उम्मत के साथ हो तो बेहतर है। अब खैर उम्मत क्या है? तो खैर उम्मत के साथ ही हमारा वजूद, अल्लाह ताला फरमाता उखरिजत लिन्नास, तुम लोगों के लिए निकाले गए हो, यानी अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहां में, है जिंदगी का मकसद औरों के काम आना। तामुरून बिल मारूफ, तुम अच्छाइयों का हुक्म देते हो और बुराइयों से रोकते हो। इसी तरह अदल के बारे में अगर हम कुरान पाक को देखें तो कुरान पाक में रहनुमाई फरमाता है, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल वल इहसान, यानी बेशक अल्लाह ताला अदल और एहसान का हुक्म देता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु बियदिही फइन लम यस्तति' फबिलिसानिही फइन लम यस्तति' फबिक़ल्बी, यानी जो शख्स तुम में से कोई बुराई देखे वो उसे हाथ से रोके। बिल्कुल, देखिए हम सबकी जिम्मेदारी है, अगर हम देख रहे हैं समाज में कोई बुराई फैल रही है या फिर किसी के साथ कुछ गलत हो रहा है तो हमें आवाज उठाना बहुत जरूरी यहाँ पर हो जाता है। मंजरी साहब, अगला सवाल आपसे करना चाहूंगी मैं कि समाज में हम देखते हैं कि बिगाड़ की जो बुनियाद है
وہ کہاں سے ہوئی ہے؟ کیونکہ لگاتار جو چیزیں ہیں وہ بگڑتی ہی جا رہی ہیں. کوشش ضرور کچھ لوگوں کی طرف سے کی جاتی ہے کہ سدھار ہو سکے، لیکن جیسے جیسے جنریشن آگے بڑھ رہی ہے اور زیادہ لوگ گناہ میں مبتلا ہو رہے ہیں، اور اسے سب سے اہم یہ ہے کہ وہ سمجھتے بھی نہیں ہے کہ وہ گناہ کر رہے ہیں. جی، سب سے بڑا تو المیہ یہ ہے اور سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ وہ گناہ کو گناہ ہی نہ سمجھے. اور اگر ہم سماج کے حالات کو اگر ہم نگاہوں میں رکھیں تو ہم اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ ہمیں کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جن پر توجہ دینی ہوگی اور اس پر بات کھل کر جو ہے کرنی بھی ہوگی. اور صرف سماج میں کی جو اصلاح ہے وہ انفرادی طور پر کر لی جائے یا خاندانی طور پر کر لی جائے، صرف میں سمجھتا ہوں اس سے صرف اصلاح ممکن نہیں ہے، بلکہ اور بھی بہت سارے ایسے پوائنٹس ہیں جن پر ہمیں بات کرنی چاہیے اور بات رکھنی چاہیے. جہاں انفرادی اصلاح ہے تو انفرادی اصلاح کے ساتھ ساتھ انفرادی اصلاحات میں وہ کون کون سے ایسے پوائنٹس ہیں جن پر توجہ دینے کی ضرورت ہے. اسی طریقے سے خاندانی اصلاحات ہے، خاندانی اصلاحات کے لیے کون کون سے عملی اقدامات ہیں. اسی طریقے سے ان دونوں کے بعد ایک معاملہ آتا ہے معاشرتی اصلاح. تو معاشرتی اصلاح کے لیے بھی عملی اقدامات ہمیں اٹھانے ہوں گے، اور معاشرتی اقدامات کے ساتھ ساتھ پھر ہمیں معاشی معاملات کو بھی دیکھنا ہوگا. جو سماج کے معاشی حالات ہیں ان معاشی حالات کے لیے بھی عملی اقدامات اٹھانے ہوں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے اہم چیز بنتی ہے وہ حکومتی سطح پر اصلاحات کی ضرورت ہے. حکومت کے اندر جو معاملات ہیں، حکومت کے عدالتی نظام ہے، بدعنوانیوں کا معاملہ ہے، تعلیمی اصلاحات ہیں، سماجی بیداری پروگرامز وغیرہ ہیں، رفاہی منصوبات ہیں، تو ان تمام چیزوں کو بھی ہمیں نگاہ میں رکھنا ہوگا. اب انفرادی اصلاحات میں اگر ہم آ جائیں تو انفرادی اصلاحات میں جہاں خود احتسابی ہے وہیں پر دینی تعلیم سے بھی آراستہ ہونے کی ضرورت ہے اور کرنے کی ضرورت ہے. اور جب ہم تعلیم سے آراستہ ہوں تو اللہ رب العزت نے ہمیں عبادات کی طرف رجوع کرنے کے لیے جو ہے حکم فرمایا ہے. جب ہم رب کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوتے ہیں، اس کی طرف رجوع کرتے ہیں، تو پھر دل ہمارا جو ہے اپنے رب کی خشیت سے اور اس کی رجا اور امید سے جو ہے نا لبریز ہو کر ایک جو ہے نا تقوی والا ایک دل بن کر تیار ہوتا ہے. اور اخلاقی تربیت کی طرف بھی دھیان دینے کی ضرورت ہے. ایسے ہی جو ہے نا ہمیں انفرادی طور پر توبہ استغفار کی بھی عادت ڈالنے کی ضرورت ہے. اور ایک جو پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمارے اللہ رب العزت نے ہمیں جو انعامات دیے ہیں ان میں ہم جو ہے ہم ماہانہ طور پر ہر روز اپنے اصلاح نفس کے لیے ایک چیلنج جو ہے نا ایک گیم جیسا کھیلیں، ایک چیلنج کریں کہ ہم روزانہ ایک نیک عمل کریں گے. ہم روزانہ ایک نیک عمل کریں گے، مثلا 2 رکعت نماز نفل پڑھیں گے، صدقہ کریں گے، کسی کی مدد وغیرہ کریں گے. ایسے ہی خاندانی اصلاحات میں اگر ہم آ جائیں، مختصر کیونکہ وقت زیادہ نہیں ہے، مختصر میں ہی یہاں پر بتایا جا سکتا ہے، تو بچوں کو دینی اور اخلاقی تربیت سے جوڑا جائے، خاندانی ہم آہنگی ہو. یہ نہیں کہ صرف بچوں کی تربیت کیے جا رہے ہیں اور ہم بحیثیت ماں باپ ایک دوسرے سے لڑ رہے ہیں، جھگڑ رہے ہیں، گھر میں گالی گلوچ کا ماحول ہے، ٹینشن کا ماحول ہے، بھائی لڑ رہا ہے، باپ بیٹے لڑ رہے ہیں، ماں بیٹی لڑ رہی. تو ان چیزوں کو بھی ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے. والدین کی عزت جو ہے سکھائی جائے اور والدین کی عزت کی جائے، حیا کا فروغ دیا جائے. ایسے معاشی ذمہ داریاں بھی جو ہے وہ معاشی ذمہ داریوں کو بخوبی نبھایا جائے. اور خاندانی طور پر ایک ہفتے میں کم از کم یا مہینے میں کم از کم ایک دینی حلقے کا بھی جو ہے نا انتظام کیا جائے. ایسے ہی معاشرتی اصلاح میں جو ہے ہمیں ایک دوسرے کو امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا کام کرنا ہوگا. میں یہاں پر ایک اگر وقت ہو تو میں ایک مثال دے کر سمجھانا چاہتا ہوں کہ جو سب سے بڑا بگاڑ یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ صرف اپنے آپ کو دیکھنا شروع کر دیے، اور اللہ فرماتا اخرجت للناس، تم لوگوں کے لیے بنائے گئے ہو. یہاں پر ایک مثال ہمارے بزرگ پیش کرتے ہیں کہ 3 بھائی تھے اور ایک کشتی اور ان کا مچھلی کا کاروبار تھا، اور 3 منزلہ ان کی ایک کشتی تھی، اور تینوں بھائی ایک منزل میں رہا کرتے تھے. ایک چھوٹا بھائی پہلی منزل میں، دوسری منزل میں، تیسری منزل میں.
ایک دن کچھ پہلے بھائی کا دماغ خراب ہوا یا کچھ ایسے حالات پیدا ہوئے اور چھوٹے بھائی نے نچلے اپنے حصے کو توڑنا شروع کیا، بیلچا اٹھایا اور پٹکوں کو اکھاڑنا شروع کیا۔ آواز جب اوپر تک گئی تو دوسرے بھائی نے جھانک کر دیکھا، تیسرے اوپر والے نے پوچھا یہ کیا کر رہا ہے، تو بیچ والے نے کہا ابھی جب یہ پانی اندر آئے گا، یہ ڈوبے گا، تب اس کو پتا چلے گا کہ یہ کیا کر رہا ہے۔ اور وہ دونوں تماشبین بن کر دیکھتے رہے، تماشا بین بنے رہے اور اس کا ہاتھ نہیں روکا، اور اس نے پٹروں کو کاٹ دیا اور پانی کشتی کے اندر جب گھس گیا تو جب پہلا حصہ ڈوب گیا، جب دوسرے حصے کی باری آئی تو پھر دوسرا بول اٹھا، چیخ اٹھا، کاش میں اپنے بھائی کو پکڑ لیتا۔ جب دوسرا ڈوبا تو تیسرا بھی پکار اٹھا۔ یہی حال ہمارے سماج اور معاشرے کا وقت رہتے ہی ہمیں سدھار کرنے کی ضرورت ہے اور یہ چیز سبھی کو سمجھنا بہت اہم ہے۔ عارف منظری صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گی اگلا سوال میں کہ ہم نوجوانوں کا سماج کی اصلاح میں کس طرح سے کردار سمجھیں، کیونکہ نوجوانوں کو آج کی تاریخ میں کافی چیزوں کی نالج رہتی ہے، کیونکہ ٹیکنیکلی اگر ہم دیکھیں یا تمام چیزوں کو لے کر اگر وہ چاہیں تو بیداری پھیلانے میں بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جی بالکل، اور قرآن اور حدیث کی روشنی میں نوجوانوں کو بہت زیادہ جو ہے توجہ دی گئی ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے باقاعدہ طور پر ایسے نوجوانوں کے لیے لغت سنائی ہے کہ جن کے دل جو ہے مسجدوں سے جڑے رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا سوائے عرش الہی کے، تو اللہ تعالیٰ اس جگہ پر ان نوجوانوں کو جو ہے جگہ عطا فرمائے گا جن نوجوانوں کے دل جو ہے اللہ کی یاد میں دھڑکتے ہیں، جن نوجوانوں کے دل جو ہے اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں دھڑکتے ہیں۔ لہذا نوجوانوں کی نوجوان جو کیریکٹر ادا کر سکتے ہیں وہ ایک بہت بڑا رول ہے، اور جو ہے اس پر ہمیں دھیان دینے کی بھی ضرورت ہے۔ لیکن اب نوجوان جو ہے وہ نوجوان ایک دم تو نوجوان نہیں ہو سکتا ہے، لہٰذا ہمیں بچپن سے ہی اس کی کوشش کرنی ہوگی، اور بچپن سے ہی بچوں کی صحیح تربیت کریں گے وہ بچہ ہی نوجوان بنے گا۔ ہمیں بچوں کی صحیح تعلیم و تربیت پر دھیان دینا ہوگا۔ جب تک ہم بچوں کی صحیح تعلیم و تربیت پر دھیان نہیں دیں گے، ہم اس وقت تک ایک اچھی کمیونٹی، ایک اچھا معاشرہ نوجوانوں کا ہم تیار نہیں کریں گے۔ اس وقت تک ہم نوجوانوں کو عملی میدان میں کیسے لا سکتے ہیں؟ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم ان نوجوانوں کے اندر جو ہے خود احتسابی پیدا کریں، ان کے اندر تعلیم کا جذبہ پیدا کریں، ان کے اندر جو ہے تقوی اور طہارت کو ہم ڈالنے کی کوشش کریں، ان کی تربیت کریں۔ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت بہت اہم چیز ہے، لہٰذا ہمیں جو ہے نا نوجوانوں کو تمام مہمات میں شریک کرنے کی ضرورت ہے۔ سماجی بیداری کی مہمات ہوں تو ہمیں ان میں نوجوانوں کو بڑھ چڑھ کر ان کو منصب دینے چاہیے، ان کو جو ہے نا وقت دینا چاہیے کہ آپ ان سرگرمیوں میں جو ہے نا آگے بڑھ چڑھ کر آئیں، اور بزرگ لوگ دعاؤں سے کام لیں اور نوجوانوں کو آگے بڑھائیں، اور نوجوانوں میں خاص طور سے جس چیز کو توجہ دلائی جائے کہ تمہاری یہ جوانی جو ہے یہ بہت ہی اہمیت رکھتی ہے، اور اگر تم چاہ لو تو اتحاد و اتفاق کی فضا، عدل و انصاف کی فضا قائم ہو سکتی ہے۔ لہٰذا آپ کا ایک رول ہے، اس رول کو آپ کو ادا کرنا ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم میں سے کوئی بھی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے لیے وہی پسند نہ کرے جو دوسروں کے لیے پسند کرتا ہے۔ اب خاص طور سے ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے ہمارے ساتھ کوئی دوسرا اچھا سلوک کرے تو ہمیں جو ہے اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہوگا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا بھائی جو ہے وہ غلط راستے پر نہ جائے تو ہم کسی بھی نوجوان کو غلط راستے پر جانے سے روکیں۔ لہٰذا نوجوان جو ہے وہ ایک انقلاب ہے، اور حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت بڑا پیغام دیا تھا قوم کو اور امت کو کہ کسی بھی قوم کو تباہ کرنے کے لیے صلیبیوں نے جو ہے وہ نوجوانوں کی جوانی کا استعمال کرنے کی کوشش کی ہے، اور صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کسی بھی قوم کو تباہ کرنے کے لیے کسی بڑے لشکر کی ضرورت نہیں ہے، کسی جو ہے نا گولہ اور بارود
बारूद की जरूरत नहीं है, सिर्फ उन नौजवानों में फहाशी को फैला दिया जाए, बेहयाई को फरोग दे दिया जाए, उनके ईमान को तबाह बर्बाद कर दिया जाए, वो कौम तबाह बर्बाद हो जाएगी। क्योंकि नौजवान ही किसी कौम का मुकद्दर होते हैं, किसी कौम के चमकता हुआ सितारा होते हैं, किसी कौम को एक सही सिमत पर की तरफ ले जाने वाले ये नौजवान ही होते हैं। लिहाजा नौजवानों का एक बहुत बड़ा रोल है, और नौजवानों के लिए जो है ना उलमा को, इमामों को, बुजुर्गों को और हुकूमत को भी जो है इस तरफ बिल्कुल। देखिए, अगर नौजवान अपनी जिम्मेदारी समझे तो जाहिर तौर पर बहुत कुछ चीजें बदल सकती हैं। आरिफ मंजरी साहब, क्या इंसाफ और बराबरी समाज की इस्लाह की बुनियाद हो सकती हैं? बिल्कुल। समाजी इस्लाह के लिए जो है माशी इंसाफ हो, अदालती इंसाफ हो और इत्तेहाद और यकजहती बिल्कुल नागुज़ीर है। ज़रूरी है कि हम इंसाफ के लिए अमली इक़दामात उठाएं और इंसाफ के लिए जो है हम हर तरीके से आगे आएं और इत्तेहाद व इत्तेफाक की राह को हमवार करें। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, यानी अल्लाह की रस्सी को मजबूती से पकड़ लो और तफरका मत डालो, तफरकाबाजी मत करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल मुमिनु लिल मुमिन कल बुनियान यशुद्दु बअदुहु बअदन, यानी एक मोमिन जो है दूसरे मोमिन के लिए इमारत की मानिंद है, जो एक दूसरे को मजबूत करते हैं। यानी इमारत में होता क्या है कि एक ईंट के ऊपर दूसरी ईंट रखी जाती है, और दूसरी ईंट पहली ईंट को और दूसरी ईंट को तीसरी ईंट, ऐसी ही तमाम ईंटें एक दूसरे को मजबूत करती हैं। तो एक मोमिन की शान ये है कि एक दूसरे को मजबूत करे, ना कि कमजोर करे, पैर खींचने का काम ना करे, गड्ढे में फेंकने का काम ना करे, साजिशों का काम ना करे, बल्कि अदल और इंसाफ से काम लें। जो हम अपने लिए पसंद करते हैं वही हम अपने भाइयों के लिए भी पसंद करें। और जो है अल्लाह ताला ने कुरान पाक में अपनी सलात बात ज़कात का हुक्म दिया, नमाज कायम करो और ज़कात दो। हम अगर सिर्फ इस आयत पर अगर गौर व फिक्र कर लें तो हमें पूरे समाज और माशरे का हल समझ में आ जाएगा। अकीमुस सलात कह के अल्लाह ताला हमें जो है ना जिस्मानी तौर पर, फिजिकली तौर पर, जो है ना समाजी तौर पर, जिस्मानी तौर पर हमें ये करना चाहता है कि एक हो जाओ, तुम एक जिस्म की तरह हो, एक इमारत की तरह हो, और तुम कहीं भी हो लेकिन तुम एक हो। और ज़कात और ज़कात अदा करो। सिर्फ जिस्मानी तौर पर जो है एक होना काफी नहीं होगा, बल्कि माशी तौर पर भी एक होना जरूरी है। कांधे से कांधा मिलाकर जिस्मानी तौर पर एक हो जाओ और ज़कात अदा करके खैरात और सदकात के जरिए अपने दूसरे भाइयों को माली तौर पर भी एक साथ और एक जमात में शामिल कर लो, ताकि जो है समाज में बेहतरी पैदा हो, समाज में जो है किसी से कोई हसद ना हो, जलन ना हो, बुग़्ज़ और नफ़रत ना हो। बिल्कुल, जो हम अपने बारे में सोचते हैं वही दूसरों के बारे में भी सोचें, और उसी तरीके से बराबरी की जो एक सोच है उसे कायम रखें, तो कहा जा सकता है कि हम बेहतर बदलाव कर सकते हैं समाज में। आरिफ, पहले